अस्सलाम वालेकुम। चॉइस न्यूज खुसूसी रिपोर्ट में आपका खैर मकदम है। आप हैं एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज मोहम्मद महमूद अजहर के साथ। पेश खिदमत है ये खुसूसी रिपोर्ट। मुमताज सीनियर सहाफ़ी मोहतरम चंद्र श्रीवास्तव साहब और आज की मरकज़ी शख्सियत अदीब तंज़ुमिज़ा के सरपरस्त सहाफ़ी मुहक़्क़िक़ नक़्क़ाद मज़मून निगार और अदब शनास मोहतरम डॉक्टर सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब, प्रोफेसर आमिना तहसीन साहिबा, प्रोफेसर नसीमुद्दीन फरीद साहब, निज़ाम वाहिद निज़ामाबादी साहब, डॉक्टर फरदाना फराज साहिबा, डॉक्टर बीबी रज़ा खातून साहिबा, डॉक्टर अनीस सिद्दीकी साहब, डॉक्टर अलीम खां फलकी साहब और आज के सदर इस्तक़बालिया कमेटी जनाब मोहम्मद अब्दुल रहमान साहब और शहनशीन पर तशरीफ़ फरमा जनाब हाजी सज्जाद मेमन साहब और मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, बस मर्तबा बड़ी परेशानी होती है कि हमको क्या बात करना चाहिए। अगर हम किसी को ज़्यादा अरसे से जानते हैं, पहचानते हैं या उनसे ताल्लुक़ात होते हैं तो उनके बारे में बात करना बड़ा ही मुश्किल काम होता है, क्योंकि बात कहाँ से ख़त्म शुरू करना और कहाँ पर ख़त्म करना ये तय करना मुश्किल हो जाता है। तो आज मैं भी उसी मरहले से गुज़र रहा हूँ। मैं डॉक्टर मुस्तफ़ा कमाल साहब को जानता हूँ और शगुफ़ा को पहचानता हूँ। ये दो भी मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो गया बात करना आज, क्योंकि डॉक्टर मुस्तफ़ा कमाल साहब का जो अदबी सफ़र है, जो सियासी सफ़र है, जो समाजी सफ़र है बहसत सहाफ़ी के, वो बहुत बड़ा सफ़र है। मैं समझता हूँ करीब 60 साल से ज़्यादा का वो सफ़र है, 65 साल तक का। जहाँ तक कुछ वक़्फ़े के लिए तकरीर रोक दी गई तो मैं वाशरूम जा रहा था, तो हमारे डॉक्टर अलीम खां फलकी साहब बोले कि किधर जा रहे हैं साहब, यहीं पर जमात बना लेंगे। तो मैं फौरी उनसे बोला कि मैं जुमे का आदमी हूँ, ये ज़ोहर का आदमी नहीं हूँ। तो वहाँ पर सज्जाद मेहमान साहब थे, वो बोले कि आप जुमे के हैं, मैं ईद का आदमी। तो आप कहीं आप लोगों को गलत फहमी होंगे, मैं नमाज में पढ़ता हूँ, मैं हज कमेटी का स्पेशल ऑफिसर था हूँ। तो इस तरह निज़ाम पैदा होता है। मैं एक बात से मुत्तफ़िक़ नहीं हूँ डॉक्टर शाहिद अदली साहब की बात से। उन्होंने कहा कि आपने डॉक्टर मुस्तफ़ा कमाल साहब के बारे में कि अदब में मर्तबा इनका जमाली है, तो मेरे ख़्याल में अदब में इनका मर्तबा जलाली है, क्योंकि मैं वाकिफ़ हूँ शगुफ़ा के एडिटोरियल बोर्ड में जो वक्त वाहिद में वो मज़ामीन भी देखते हैं, मज़ामीन भी पढ़ते हैं, एडिट भी करते हैं, इदारिया भी लिखते हैं, कागज़ भी ख़रीदते हैं, छपवाते भी हैं और पोस्ट भी करते हैं। जी हाँ, तस्वीर भी करते हैं और पोस्ट भी करते हैं। तो ये अच्छे मेकअप मैन भी है। हमारे नसीमुद्दीन फरीद साहब बोले तो मुस्तनद हो जाती बात हो, तो मेकअप मैन भी है जी। अब मेकअप तो जब से ख़वातीन की बात हो रही तो सब उधर ही जा रहे मेकअप बोलते आप। तो खामा के हमारे शाहिद अदली साहब छेड़ दिए उसको। तो मैं मुस्तफ़ा का अब मैं वो भी बात कहना चाहता हूँ कि मुस्तफ़ा कमाल साहब पर PhD होनी चाहिए। तो एमफिल का तो काम हुआ, लेकिन शगुफ़ा पे PhD का काम हुआ, मुस्तफ़ा कमाल साहब पर भी होना चाहिए।
یہ ایک شخصیت نہیں، ایک انجمن نہیں، بلکہ ایک ادارہ ہے. ان پر کام کی ضرورت ہے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب سے یہاں پر خواتین کا ذکر بار بار آ رہا، مصطفیٰ کمال صاحب نے خواتین کی حوصلہ افزائی کی، شاہد عدیلی صاحب ایک شعر بول دیے، نسیم الدین فرید صاحب کچھ پڑھ دیے، تو میری درخواست ہے، یہاں پر ڈاکٹر آمینہ تحسین موجود ہیں، وہ وومنس اسٹڈیز کی ہیں پروفیسر. تو مصطفیٰ کمال صاحب پہ آپ ایک خاتون سے کام کروائیے، خاتون اسکالر سے کام ہونا چاہیے. تو کیونکہ اتنا اہم موضوع ہے، تو اس جو میں سب سے پہلے جو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، یہ دو جو مرتبین ہیں ان کو میں مبارکباد دیتا ہوں. پروفیسر نسیم الدین فرید صاحب کو، واحد نظام آبادی صاحب کو، انہوں نے بہت محنت کی. میں اس کتاب کو پڑھا ہوں، تقریباً مکمل تو نہیں کیا، تقریباً پڑھا ہوں. بہت محنت کی. 408 صفحات کی کتاب کو ایڈٹ کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہوتی. اس کے لیے کافی وقت ہوتا، کافی محنت ہوتی. بہت محنت سے، بہت ہی اپنے کاوشوں سے انہوں نے مکمل کیا. اور میں مصطفیٰ کمال صاحب کو بھی مبارکباد دیتا ہوں. ادبی محفلوں سے جڑا ہے، وہ تمام درد بول رہا تھا. دراصل یقیناً ہمیں بہت کچھ سوچنے کی، سمجھنے کی اور عمل کرنے کی ضرورت ہے، جس طرح سے ابھی کہا گیا ہے. اور سب سے پہلی چیز جو مجھے بہت سمجھ آتی ہے وہ یہ کہ اس طرح کی جو محفلیں ہوتی ہیں، جس طرح بھی اردو کے جلسے ہو رہے ہیں، ان جلسوں سے شاگرد جو ہیں وہ بہت دور ہیں. جب تک ہم نئی نسل کو اس سے جوڑیں گے نہیں، اس طرح کے پروگرامز میں وہ جب تک شامل نہیں ہوں گے تو ہمارے بزرگوں کو نہ سمجھیں گے، نہ پڑھیں گے، نہ انہیں یہ سمجھ میں آئے گا کہ یہ کیا درد بیان کرتے ہیں یا کیا کچھ ہمارے پاس تہذیبی ورثہ ہے ہماری اردو زبان کی شکل میں. یہ یقیناً سوچ کے سمجھنے کا مقام ہے. اگر مستقبل میں ہمیں اپنی اردو، اپنی زبان، اپنی تہذیب کو باقی رکھنا ہے تو بہت کچھ سمجھنے کی ضرورت ہے. میں نہایت خلوص، ادب و احترام کے ساتھ اس محفل میں بھی تشریف لائی پروفیسر اشرف رفیع صاحبہ کا استقبال کرتی ہوں، اور ادب کے ساتھ ان سے ملتمس ہوں کہ وہ شہر نشین پر تشریف لائیں اور چند جملوں سے ضرور نوازیں. یہ تبرک اس وقت ہمیں ملنا بے حد ضروری ہے. ہاں یہ اسٹیج پہ تشریف فرما اور ہمارے ہر دل عزیز چندر سری واستو جو اردو اکیڈمی کے پہلے چیئرمین تھے، مصطفیٰ کمال صاحب جو گلشن مزاح کے شگوفہ نواز ہیں، موجود خواتین و حضرات، ایک اور جلسے سے آنے میں مجھے دیر ہو گئی، لیکن اچھا ہوا کہ شریک ہو گئی اتنے بڑے جلسے میں. مجھے اندیشہ تھا کہ آج کئی جلسے ہیں، کہیں یہ جلسہ مصطفیٰ کمال کا جو جلسہ ہے پہلے کے جیسا نہ ہو. اور اللہ کا شکر ہے کہ پھر میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ شگوفے کے چاہنے والے یہاں موجود ہیں. آپ کو تعجب ہوگا، بلکہ اس سے پہلے مصطفیٰ کمال کے چاہنے والے، شگوفہ کے چاہنے والے اور طرز و مزاح کے چاہنے والے، پرورش کرنے والے یہاں تشریف فرما ہے. مجھے یقین ہے کہ آپ نے مصطفیٰ کمال کی یہ اداریوں کو پڑھا ہوگا اور اندازہ ہوا ہوگا کہ اس اداریے کی کتاب کو ترتیب دینے کے لیے نسیم الدین فرید اور واحد نظام آبادی نے کتنی محنت کی ہے. یہ کتاب نہیں ہے، ایک سند ہے، ایک ڈاکومنٹ ہے کئی چیزوں کے لیے. مصطفیٰ کمال ایک مجاہد ہے طنز و مزاح کے لیے، کیونکہ طنز و مزاح کو اب تک ادب میں کوئی مقام نہیں دیا گیا تھا، ایک تیسرے درجے کی چیز سمجھی جا رہی تھی. لیکن مصطفیٰ کمال نے یہ ثابت کر دیا کہ طنز و مزاح بھی ادب کی ایک اہم شاخ ہے، ایک اہم حصہ ہے اور اسے منانا چاہیے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ 58 سال سے شگوفہ جاری ہے. شگوفے کے جیسے
प्रोफेसर शकूर ने कहा है कि पर्चा निकालना आसान काम नहीं है, बड़ा मुश्किल काम है, जी जान से लगाना पड़ता है, दरमे कदमे हर तरह से करना पड़ता है। और मुस्तफ़ा कमाल ने जिस ज़माने में शगुफ़ा निकाला उस ज़माने में स्टूडेंट थे, PhD कर रहे थे, और फिर 70 में इसी कॉलेज में लेक्चर हुए, पढ़ाते हुए अपने तदरीसी तजुर्बात से फ़ायदा उठाते क्या दूसरों को फ़ायदा पहुँचाते हुए उन्होंने शगुफ़ा को जारी किया। पहले आप तो जानते हैं कि 1.5 माह ही था, अच्छा रहता था 1.5 माह ही रहता, तो क्योंकि कोई पर्चा 1.5 माह ही नहीं है, आज तक भी 1.5 माह नहीं है। फिर उसके बाद टेक्निकल वजूहात की बिना पे उसे माहाना करना पड़ा। और 58 साल के इदारिये का इंतखाब करना, चुना, 696 इदारे उन्होंने लिखे, उसमें से 40 इदारे, तकरीबन 40 इदारे मुंतखब किए गए हैं, और ख़ास तौर पे मुंतखब किए गए हैं। आपको ताजुब होगा, पढ़ के ताजुब होगा कि ये शख्स है, ये क्या है, ये क्या बला है जो इतने अरसे से ये मैगज़ीन निकाल रहा है। कमाल नाम के कमाल नहीं है, कमाल के कमाल है। और ये पर्चा जारी रखना बड़ा मुश्किल काम है। उन्होंने हर तरह से अपनी ज़िंदगी खपा दी है, हर तरह से शगुफ़ा को ज़िंदा रखने की कोशिश की। बहुत लोगों ने कोशिश की इस मुहिम को, इस तहरीक को ख़त्म करने की, उससे मुखालिफत करने की, लेकिन उसके बावजूद बाद मुखालिफत में भी इन्होंने शगुफ़े फैलाए। ख़ज़ां के मौसम में भी उन्होंने कमाल ये है, 77 से 1977 से 1912 तक निकला, बंद किया गया हुकूमत की तरफ से, फिर 2 साल जारी रहा। लेकिन शगुफ़ा उसके बावजूद 58 साल से आज तक जारी है, और इंशाअल्लाह वो और जारी रहेगा। उसकी 7 साला तकारीब भी मुस्तफ़ा कमाल इंशाअल्लाह मनाएंगे। ये यूं ही जारी नहीं रहा, इन्होंने साबित कर दिया है कि तंज़ो मिज़ाह क्या है। तंज़ो मिज़ाह में इब्तिदा में बहुत अच्छे मज़ामीन आया करते थे, बाद में तंज़ो मिज़ाह में इन्होंने कई नई नस्ल को शामिल किया है, नए लिखने वालों को शामिल किया, और बड़े अच्छे लिखने वाले इनमें आए हैं। ये शगुफ़ा का कमाल है कि तंज़ो मिज़ाह को ज़िंदा रखने की उन्होंने पूरी कोशिश की है। इस किताब के बारे में तो खैर आपने बहुत कुछ सुना होगा, लेकिन मैं इतना बता दूं कि इसमें इब्तिदा में मुक़दमे हैं, उसके बाद इन लोगों ने, मुरत्तबीन ने जो मेहनत की है, मैं उनकी तारीफ़ करूँगी। और ये तारीफ़ इसलिए करूँगी कि इन्होंने अपने दिन रात लगा दी है, एक एक चीज़ को, उसको कई चीज़ों की तारीखें आपको उसमें मिल जाएंगी, वफ़ियात के, काउंसलों के, कॉन्फ्रेंसेस के, इजलास के, कई चीज़ें इसमें मिल जाएंगी। ये तारीफ़ करना क्या है, आप लोग जब से तारीफ़ सुन रहे हैं, और इंशाअल्लाह थकेंगे नहीं। इसके बाद जो इजलास होगा, इस इजलास से और बहुत कुछ आपको अंदाज़ा होगा कि मुस्तफ़ा कमाल ने कितने गुलबूटे खिलाए हैं तंज़ो मिज़ाह की दुनिया में। मैं उन्हें मुबारकबाद देती हूँ, उनसे ज़्यादा उनके मुरत्तबीन को, कि उन्होंने अपने खून पसीना, अपने दिन रात की मेहनत लगा दी है इस काम के लिए। अज़ीमुद्दीन फरीज़ पर आवाज़ देती हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और इस किताब की मुरत्तिब की हैसियत से उनके जो तासुरात रहे हैं उसको यहाँ पेश करें। तो साहब, मेहमान खुसूसी प्रोफेसर सैयद अब्दुल शकूर साहब, उस्ताद गिरामी क़द्र डॉक्टर सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब, जनाब हाजी सज्जाद साहब, अली खान अलकी साहब, अब्दुर्रहमान सलीम आर्किटेक्ट साहब, डॉक्टर बीबी रज़ा खातून साहिबा, और मेरे शरीक मुरत्तिब डॉक्टर वाहिद निज़ामाबादी, और फरजाना फरहा साहिबा, अनीस सिद्दीकी साहब, और आज के इजलास की कन्वीनर प्रोफेसर आमिना तहसीन साहब। एक हफ्ते से शदीद नज़ले और ज़ुकाम में मुब्तला, लेकिन उस्ताद मोहतरम का हुक्म था कि इज़हार ख्याल करना है। रात तक भी तबीयत ठीक नहीं थी, तो सोचा कि कैसे होगा। फिर सोचा कि अगर आवाज़ और खांसी ने साथ नहीं दिया तो क्या होगा। इस ख्याल से मैंने सोचा कुछ तासुरात कलमबंद कर लें
کہ اگر میں نہ پڑھ سکوں تو کسی کے ذریعے پڑھوا دوں گا تاکہ یوسف کے خریداروں کے نام تو شامل آ جائے۔ محترم خواتین و حضرات، کچھ لوگوں کے نام جب رکھے جاتے ہیں تو شاید وہ قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے کہ ان کے نام کی تاثیر ان کی شخصیت میں بھی آ جاتی ہے۔ ڈاکٹر مصطفیٰ کمال بھی ایسے ہی لوگوں میں سے ایک ہیں جن کی شخصیت ان کے نام کی غمازی کرتی ہے۔ ایسے ہی افراد کو اسم بامسمہ کہا جاتا ہے۔ ڈاکٹر مصطفیٰ کمال بھی اسم بامسمہ ہے، لیکن ان کی شخصیت کسی ایک کمال کی اسیر نہیں ہے، بلکہ وہ جامع الکمالات ہیں جن کی طرف اشارہ کیا گیا۔ جی لیکن ان کی شخصیت کسی ایک کمال کی اسیر نہیں ہے، بلکہ وہ جامع الکمالات ہیں۔ اگرچہ ان کی نمایاں پہچان ماہنامہ شگوفہ کے موسس مدیر کی حیثیت سے ہے، لیکن ان کے کارنامے اور خدمات زبان و ادب اور تعلیم و تدریس کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ انہوں نے عثمانیہ یونیورسٹی سے ایم.اے اور پی.ایچ.ڈی کی اسناد حاصل کی۔ زمانۂ طالب علمی سے ہی انہیں صحافت سے دلچسپی تھی، جس کا سب سے بڑا ثبوت مجلہ عثمانیہ کا دکنی ادب نمبر ہے، جس کے وہ مدیر تھے۔ پروفیسر اشرف کے اسباب و احوال اور اس کی محرک شخصیات بہت تھیں۔ ان کے اس تحقیقی کام کی پروفیسر مسعود حسین خان اور پروفیسر گیان چند جین جیسے محققوں نے توصیف و تحسین کی۔ ڈاکٹر مصطفیٰ کمال ادبی صحافت کا دیرینہ تجربہ رکھتے ہیں۔ وہ اخبار رہنما دکن میں ادبی صفحے کے ایڈیٹر رہے۔ بھارت نیوز کے اعجاز قریشی صاحب مرحوم سے ان کی گہری دوستی تھی۔ صحافت کے میدان میں ان کے مخلص اور بے تکلف دوست جناب چندر سریواستو صاحب بھی ہیں، جو اس محفل کی صدارت فرما رہے ہیں۔ چندر سریواستو اور ڈاکٹر مصطفیٰ کمال اردو تحریک کے سرگرم قائدین میں سے تھے، جو ریاست آندھرا پردیش میں اردو زبان کے فروغ و استحکام اور ترقی و تحفظ کے لیے کام کر رہی تھی۔ وہ حیدرآباد کے مختلف ادبی اور ثقافتی انجمنوں اور اداروں سے وابستہ رہے۔ کالج آف لینگویجز کے قیام میں ان کا نہایت اہم حصہ رہا۔ انوار العلوم کالج میں اردو کے استاد اور صدر شعبہ رہے۔ اس کے علاوہ حکومت آندھرا پردیش کی نصابی کتابوں کی کمیٹیوں کے ممبر اور متعدد درسی کتابوں کے ایڈیٹر بھی رہے۔ ریٹائرمنٹ کے بعد کی جو خدمات رہی ہیں وہ طنز و مزاح کی تاریخ کا سنہرا باب ہے۔ بحیثیت مدیر ڈاکٹر مصطفیٰ کمال نے طنز و مزاح کے معیار کو بلند کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ شگوفہ میں صرف معیاری اور شائستہ طنز و مزاح پر مبنی نثری مضامین اور منظومات شائع ہوتی ہیں۔ مدیر شگوفہ نے کبھی گھٹیا اور بازاری طنز و مزاح، ابتذال اور پھکڑ پن کی حوصلہ افزائی نہیں کی۔ اس طرح انہوں نے اردو میں مزاح نگاری کو ایک خاص جہت دی اور اسے معیار اور وقار عطا کیا۔ شگوفہ نے طنز و مزاح کے قلمکاروں کی آبیاری اور مزاح نگاروں کی ایک نئی نسل تیار کی۔ اس نے ہندوستان اور پاکستان کے متعدد بلند پایہ مزاح نگاروں کو متعارف کروایا اور ان کی صلاحیتوں کو پروان چڑھایا۔ علاوہ ازیں اس رسالے نے اردو کے سنجیدہ ادیبوں اور دانشوروں کو بھی مزاح نگاری کی طرف راغب کیا اور ان سے بہترین مزاحیہ مضامین لکھوائے۔ شگوفہ کے سالنامے اور خاص نمبر تو خاصے کی چیز ہوتے تھے، بالخصوص اس کا غالب نمبر، ڈرامہ نمبر اور پیروڈی نمبر اپنے اپنے میدانوں میں یادگار حیثیت رکھتے ہیں۔ اس پر مستزاد شگوفہ کے وہ خاص نمبر ہیں جو مشہور مزاح نگاروں سے منسوب ہیں، اور شگوفہ کے وہ گوشے ہیں جو مختلف مزاح نگاروں پر دل کیا خواب کیا کرتی۔ سوال یہ ہے کہ یہ میں کہہ دو رہا ہوں، کیا ہو رہا ہے؟ زندگی جاری رہتی ہے، چلتی ہے، رواں دواں رہتی ہے۔ کل بابری مسجد کی شہادت کی تیسری برسی کا غم ہم نے منایا۔ آج ہم اس محفل طنز و مزاح میں شرکت کر رہے ہیں، تقاریر کی سماعت کر رہے ہیں۔ زندگی کا یہ جو پہلو ہے، اس کے دو پہلو ہیں، اور دوسری بات اور زیادہ خوشگوار یہ ہے کہ اس خوفزدہ ماحول میں، ہندوستان کے سیاسی ماحول میں، کوئی ہمایوں کبھی اٹھتا ہے بنگال سے، وہ بابری مسجد کا سنگ بنیاد رکھتا ہے۔
अगर ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ, इस मौके पर जानबूझ कर कह रहा हूँ कि तंज़ो मिज़ाज में, अदब में, शायरी में अगर हालात हाज़िरा की अक्कासी न की जाए वो अदब नहीं होता। ज़िंदगी के जो पहलू हैं, ज़िंदगी की जो सरगर्मियाँ हैं, महरूमियाँ हैं, खुशियाँ हैं, अगर हम खुशियों को अपने सीने से लगाएं, महरूमियों को नाइंसाफियों को नजरअंदाज करने ऐसी शायरी की ज़रूरत है, ऐसे उर्दू की ज़रूरत है। आज कमाल साहब को इतनी तक है, मैं एक बात कमाल के बारे में कहना चाहता हूँ, ये बड़ी मुनहनी और मुख्तसर शख्सियत है, लेकिन जिस अंदाज में इनको खिराज तहसीन अदा किया गया इनकी खिदमत के सिलसिले में, मेरे 62-63 साल के दोस्त हैं, दोस्त क्या कही, एक कलम और दो जिस बोले, मतलब यह है कि कमाल ने एक हिंदू में न्यूज़ आई थी, आपको एक हवाला दे रहा हूँ, चंद दिन पहले चाइना दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जिसने दुनिया के 88 ममालिक को 2 बिलियन 2 खरब डॉलर का कर्जा दिया और सब में ज़्यादा मखरूज कर्जा हासिल करने वाला मुल्क अमेरिका सुपर पावर। इस सिलसिले में यह हवाला देते मैं कहना चाहता हूँ कि मुस्तफ़ा कमाल भी चाइना से कम नहीं है। मिर्जा लतीफ़ा गोई सारा खजाना इन्होंने उस पर कब्जा कर दिया, जायज़ा ना जाए। बस कमाल ये है कि समाज ने से कबूलियत का शर्त पता किया। कमाल के बारे में आपको ये कहता हूँ, वो उनको तो 62-63 साल में उनको खैखा लगाते हुए मैंने कभी नहीं देखा, शिद्दत के साथ मुस्कुराते भी नहीं थे, इस तरह से मुस्कुराते हैं जिस तरह एक नई दुनिया गुजरे हुई। और दूसरी बात बताऊँ आपको, 98 साल में दाखिल हैं आप, रिटायरमेंट की उम्र 56 साल या 57 साल, इनकी शादी शगुफा के बाद हुई। तो डेटिंग जो होती थी, इनकी डेटिंग पहले शगुफा से ही, जिंदा दिलाने हैदराबाद से, और जिंदा मुझे मेरी भाभी यहाँ पर मौजूद नहीं है, उनसे मैं कहता है, अरे अपने सौतन को उन्होंने 57 साल तक कैसा बर्दाश्त किया? उनकी नवासियाँ हैं यहाँ पर, नवासियों को ये पता नहीं है नाना बुजुर्ग की आलोचन क्या है, कि जलाली कह रहे कि जलाली न वो कह रहे, अरे भाई आपके बारे में अगर मैं इनके बात करूँ तो ये मौका कमाल के बारे में कहना चाहता हूँ, हिंदुस्तान के हजूर मुरत्तिब सियासी रहनुमा सलाम मिल्लत अगर सुल्तान सलाम इन्हें नाम से नहीं पुकारते थे, गलत फहमी करते थे। अब कमाल से आपको इनके काम करना पड़ेगा कि जो 60-62 साल से जो राज का पर्दा पड़ा हुआ सरबस्ता है, आप वजाहत कीजिए वो आपको क्यों गलत फहमी कहा करते थे। कमाल इमारत बात ये है, और मैं आपसे थोड़ा वक्त लूँगा क्योंकि ये महफिल गौर फिक्र है, चाहे तजुर्बा की हो, चाहे शायरी की हो, अदब की हो, सियासी हो, समाजी, ये सकाफती है, कैसी भी हो, अगर हम अपनी बात नहीं करते, समाज की बात नहीं करते, रोज़मर्रा हालात जिनसे हम गुजर रहे हैं उस पर एक नज़र नहीं डालते और सोचते नहीं कि क्या हो रहा है, क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि कमाल साहब 57-58 साल से निकाल रहे, और जिंदा दिलाने हैदराबाद कि अगर कोई रूह रवा हैं तो मैं बताता हूँ, कई नाम आपने लिए, वो नामों वो वास्तव वो उनकी वो इस वक्त याद रफ्तार की फहरिस्त में शामिल, लेकिन कमाल ने पर्दे के पीछे से जो कमालात किए हैं
اس کو بہت کم لوگ جانتے ہیں. اس کی توضیح اور تشریح بھی کوئی تفصیل سے نہیں کی. اگر میں بیان کرنے بیٹھے تو بہت ساری باتیں بہت وقت لگے گا میں کہنا چاہتا ہوں, لیکن شکور صاحب نے مجھے پروک کیا ہے, مشتعل کیا ہے. سوال ہے کس چیز پر مشتعل کیا؟ اردو زبان کے سوال پر. آپ نے کہا کہ ہم اردو نہیں پڑھتے. میں بنیادی طور پر اردو تحریک کی لڑاکا تحریک کا سپاہی ہوں. حیدرآباد میں دیکھا کہ ہم نے 5 لاکھ لوگوں کا جلوس 4 مینار سے مسملی کر نکالا. ہم نے حکومت کو مجبور کیا کہ دوسری سرکاری زبان کی حیثیت سے اس کو تسلیم کیا جائے, منظور کیا. دوسری سرکاری زبان کا موقف ہے. عمل کہاں ہے؟ عمل کہاں ہے؟ دیکھنے کی بات یہ ہے کہ اب آپ کو سرکاری ملازمت میں اردو کو ایک کوالیفیکیشن ہونا چاہیے تقرر کے لیے. کیا محض اردو جاننے کی بنیاد پر کہیں تقرر ہو رہا ہے کسی جگہ پر؟ نہیں ہو رہا ہے. کون سا لیڈر ہے, کون سی تنظیم, کون سی تحریک ہے جو اس بارے میں نمائندگی کا حصہ کرتی ہے؟ کہا گیا کہ اردو کی زبان میں جاری جو سائن بورڈس ہیں سرکاری, ہر جگہ اردو ہونی چاہیے. آپ پرانا شہر چلے جائیے, پرانے شہر میں ہمارے اپنے لوگ جو اپنی ماں جو جن کے کانوں میں جس وقت پیدا ان کی ماں کی بولی اردو زبان میں نکال رہی, جنہیں اردو کے مادر اردو کی شفقتوں کے ساتھ جوانی کی منزلوں کو, عمر کی منزلوں کو طے کیا, وہاں پر ہندی تیلگو اور انگریزی میں بورڈ بنائے جا رہے ہیں. ہم اپنے آپ کو شکست اور کمتری کا احساس میں ملتا ہے. میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, آپ سیکرٹریٹ آج بھی سرکاری عہدوں پر آپ کا سلوک ہے. جناب سید استانی فارمولہ آپ بہت بڑا سنتے, کتنے لوگ جانتے ہیں کتنے لوگ نہیں جانتے, میں نہیں سمجھتا. سید استانی کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو آپ کی مادری زبان, مدر ٹنگ شل بی دی فرسٹ لینگویج, یعنی مادری زبان جو ہے جو بحیثیت زبان اول ہے. تو کیا اس پر عمل کر رہا ہے؟ جو بچے اردو میڈیم میں پڑھ رہے ہیں یا انگریزی میڈیم میں پڑھ رہے ہیں, ہندی میڈیم میں پڑھ رہے ہیں, تیلگو میڈیم میں پڑھ رہے ہیں, ایک زبان کی حیثیت سے اردو میں پڑھایا جا رہا ہے؟ نہیں پڑھایا جا رہا ہے. پہلے کمپوزٹ زبان پڑھائی جاتی تھی, ہندی 70-30 اردو. اسی طرح اگر آپ امینڈ کریں سیدستانی فارمولے کو, اردو کا تحفظ ماخذ کرنا چاہتے ہیں, ماں باپ نہیں چاہتے ماں باپ انگریزی میڈیم پہ توجہ. میں یہ خاص بات میں آپ سے کہہ رہا ہوں, تو آپ یہ کہیے کہ آپ اس کے لیے جدوجہد کیجیے. لیکن آج اردو تحریکات کی جماعتیں ہیں, ایک نوال انجمن ترقی اردو تھی, انجمن تحفظ اردو تھی, وہ سب کے سب اب ہم مسمعت ہو گئے, خواب غالب, اب عناصر میں اعتدال کا ہمارا یہ حال ہے. لیکن ہمارا عزم جمع, حوصلہ بلند ہے. آج 70-80 سال کی عمر میں بھی ہم وہی لہجے میں بولتے ہیں جو پہلے جو ہم 25 اور 30 سال کی عمر میں بولتے ہیں. یہ زبان, اس زبان نے ہم کو شہرت دی, عزت دی, مقبولیت دی, درجہ دیا. اس زبان سے ہم بے وفائی کس طرح کر سکتے ہیں؟ اگر آپ بے وفائی کر سکتے ہیں تو آپ اپنی ماں سے محبت نہیں کر سکتے. ماں آپ کو دنیا میں باپ کے نام سے پکارا جائے گا, پہچانا جائے گا, آپ کی شناخت ہوگی. جب آپ کے حساب کتاب کے لیے اٹھایا جائے گا تو آپ کی ماں کے نام سے آپ کو اٹھایا جائے گا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ اپنا حق ادا کرنا نہیں چاہتے تو آپ مجرم ہیں, میں بھی مجرم ہوں. میں ایمانداری کی بات بتاؤں, ایک بات بتاتا ہوں, میں نے اپنے بچوں کو پوری دھڑ لے کر تعلیم کرنا, لیکن میں نے ان کو گرامر اسکول کو سینٹ پال کو مجبور کیا کہ اردو زبان میں بحیثیت تفسیر پڑھائیں, اور ہم نے بڑی بڑی لڑائیاں بھی کی اور ہم نے اردو پڑھانے کے لیے مجبور بھی کیا. تو جب تک ہم حق نہیں, آپ جب تک ہاتھ مروڑ کے سر پہ ایک دھپا مار کے زمین دوست کرنے کی طاقت نہیں رکھتے, اس طبقے کو مطابق نہیں سنیں گے. آپ دیکھیے حیدرآباد میں تلنگانہ رائزنگ کہاں رائز ہو رہا ہے, کہاں تلنگانہ اردو کا دفن ہو رہا ہے.
उर्दू तहजीब की मुतालिका बात कही, लेकिन आपसे मैं कह रहा हूँ कि हैदराबाद का जितना भी असासा है ज़मीनों का, वो कारपोरेट्स को दिया जा रहा है, आंध्रा के सरमायादारों को दिया जा रहा है, इजारादारों को दिया जा रहा है, इस्तेहसाक करने वालों को दिया जा रहा है। और उसका जो कमीशन होता है, उसका जो ब्लैक मनी का हिस्सा होता है, वो दिल्ली को जाता है इनके लोगों में सब। तो हैदराबाद में का कोई ख्याल, कोई लिहाज ये रेवंत रेड्डी को है या मौजूदा हुकूमत को है। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि आज इतना बड़ा स्टैंड, मुझे बहुत खुशी है मुझे कि तंजो मिर्जा की इस महल में मुस्तफ़ा कमाल के इदारियों के पर मुश्तमिल किताब की रस्म इजराई के मौके पर इतनी तादाद में लोग मौजूद हैं और मुसलसिल मुतवातिर सुन रहे हैं, तवील तकारीरें सुन रहे हैं, अच्छी बातें भी सुन रहे हैं। मैं नज़ीर अमीर को मुबारकबाद दूँ, उन्होंने समाबाद दिया। मेरी बहन अशरफ रफ़ी ने जो जिक्र किया, उन्होंने कहा कि मुस्तफ़ा कमाल का एक क्रेडिट है, शायद आज तक ये किसी ने नहीं कहा। तंजो मिर्जा को फक्कड़पन या मस्खरापन समझा था, एक कमाल की मुसलसिल मुतवातिर जुदहद काविशों के नतीजे में ये 11-12 साल पहले से मुखालिफ इस्लामिक फोबिया का जो दौर शुरू हुआ था, उस वक्त से अब तक मुसलमानों के साथ उर्दू भी फ़िरक़ा परस्त जारहाना फ़िरक़ा परस्त क़ुव्वतों के टारगेट निशाने पर है। यूपी में, बिहार में, दिल्ली में उर्दू का मौक़िफ़ दूसरी सरकारी ज़बान का है। कुछ तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में भी उर्दू को दूसरी सरकारी ज़बान का बाकायदा मौक़िफ़ हासिल है। लेकिन आपको ताज्जुब होगा, हैरत होगी, अगर तेलंगाना की मिसाल लेंगे आप, तेलंगाना में तेलुगु को सरकारी ज़बान की हैसियत से राइज करने के लिए सरकारी ज़बान कमीशन है। वो जायज़ा लेता है, दौरा करता है कि आप एडमिनिस्ट्रेशन में शुरू से ऊपर तक, सेक्रेटेरिएट तक तेलुगु ज़बान पर की अमलवारी हो रही है, नई नज़्म व ज़ब्त की ज़बान की हैसियत से। लेकिन उर्दू एक यतीम और लावारिस ज़बान है इस मौजूदा सिस्टम में और मौजूदा हुकूमत के दौर में, चाहे वो कांग्रेस की हो, बीजेपी की हो या तेलुगु देशम की हो। तो सरकारी ज़बान कमीशन में एक उर्दू का नुमाइंदा शामिल नहीं है, जहाँ पर उसे शामिल कर दिया जाना चाहिए। उर्दू एकेडमी है, उर्दू एकेडमी को मुसलमानों की ज़बान की नुमाइंदगी करने वाले इदारे में तब्दील कर दिया गया। पहले उर्दू एकेडमी एक ऑटोनोमस खुद इख्तियार बॉडी थी, हुकूमत सिर्फ फ़ंड देती थी और आप अपने प्रोग्राम को अमल में लाते थे, ये करते थे। लेकिन आज ये हुआ कि पहले उर्दू एकेडमी का ताल्लुक़ महकमे तालीम से था और अब अक़लियती उमूर और अक़लियती मसले कर दिया। इसके ज़िम्मेदार गुनाहगार आपके KCR थे, जो मालूम या नामालूम बुनियाद पर उनके पास कोई उर्दू पर मशवरा देने वाला था ही नहीं। और हर एक जो कोई आता है उर्दू पे एहसान करने का, तो हर एक एहसान करता है, क्या फ़राख दिली के साथ फैज़ाना अंदाज़ में आपके साथ सलूक करता है। अब तालियां बजाने वाले एक हल्का है ही, ख़रीद करता या गैर ख़रीद करना। तो उर्दू ज़बान की असल तहरीक चलाना जिनको है, वो तहरीक के सिपाहसालार या सिपाही अब मौजूद नहीं है। कोई उर्दू की तंजीम ऐसी नहीं है जो छोटे मोटे मुशायरे और महफिलें कर लेने या अवार्ड्स के तकसीम के काम कर लेने के अलावा ना अंजुमन तरक्की बाकी रही, ना अंजुमन तहफ़्फ़ुज़ उर्दू बाकी रही। तो कोई तहरीक है ही नहीं। जब कोई तहरीक ही नहीं, आवाज़ ही नहीं, सदा ही नहीं, एहताज ही नहीं, तो फिर सवाल ये पैदा है कि हुकूमत की तरफ तवज्जो क्यों करे। मशवरा क्या है आवाम के लिए उर्दू की? आवाम के लिए मशवरा कि आवाम खुद लापरवाह है। आवाम को खुद अपनी मादरी ज़बान के तहफ़्फ़ुज़ का वो नहीं है, ख्याल नहीं है, ना एहसास है, ना उस पर ये करते हैं। अरबी पढ़ने, ठीक है भाई, अरबी पढ़िए आप, मज़हबी ज़बान है, लेकिन आप मादरी ज़बान को अगर कोई नज़रअंदाज करता है, वो ज़ोर नहीं देते। एक बात आपको बताता हूँ, एक तालीमी पॉलिसी का सिस्टम ये है कि अगर एक जमात अंग्रेज़ी मीडियम की कोई क्लास स्कूल का ले लीजिए, एक जमात में 10 लोगों की ज़रूरत होती है उर्दू की, कोई भी ज़बान पढ़ा है अंग्रेज़ी के अलावा,
تو لیکن اگر ایک جماعت میں 10 کا آپ کو اردو پڑھنے والے امیدوار نہیں مل سکتے، لیکن پوری اسکول کو بحیثیت مجموعی یونٹ بنایا جائے تو آپ کو 2-3 جماعتیں آسانی کے ساتھ اردو زبان کی قائم کی جا سکتی. تو یہ اس کے لیے کوئی تحریک ہی نہیں چلا رہا ہے. اب دوسری بات، جو سیل لسانی فارمولا، مادری زبان بحیثیت زبان اول، تیلگو، ہندی، انگریزی تو ہے ہی ہے، لیکن سوال ہے کہ اردو کہاں ہے؟ دوسری سرکاری زبان ہے، عوامی زبان ہے، سب کچھ ہے، اردو کہیں نہیں ہے. تو آپ کا سوال یہ ہے کہ آپ پہلے سلسلہ یہ تھا کہ کمپوزٹ پڑھائی جاتی تھی. کمپوزٹ کا مطلب ہے کہ اگر تیلگو پڑھا رہے ہیں آپ تو اس میں 30% اردو پڑھائی جاتی تھی. تو 30% میں سمجھتا ہوں کہ 10% بھی کوئی لڑکا پڑھ لے اردو، اتنی آسان زبان ہے کہ آسانی کے ساتھ 1 مہینے کے اندر اردو اصول سیکھ سکتا ہے. اتنی آسان زبان ہے ساؤ. تو اس کو تحریک چلانا چاہیے. خالی اب میرے بیان سے یا تقریر سے یا جوش میں لانے سے کچھ ہوتا نہیں. آپ جیسے لوگوں سے نہیں اب ہم جیسے لوگ کیا بھائی یاد رفتگان میں ہیں، یاد رفتگان کی فہرست میں ہم جیسے لوگ، ہمارے بولنے سننے سے کچھ نہیں ہوتا. اب سوال ہے کہ تحریک چلانے کے لیے کچھ چاہیے، تحریک چلانے کے کچھ چاہیے یا تحریک چلانے کے لیے کو ہے. اب جب ہم تھے تو تمام سیاسی جماعتیں ہمارے شامل، انجمن تحفظ اردو ہم چلاتے تھے بلا امتیاز مذہب ملت، ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی ہماری تحریکات میں شامل تھے. یعنی اردو کا جو ہمارا مذہبی کردار تھا، سیکولر کردار، اس کا تحفظ ہوتا تھا. لیکن آج کیا ہے، اردو کے مسلمان خود لاپرواہ ہیں. تو اب دوسروں سے کیا گلا اور شکوہ کریں؟ جب تک آپ دیکھیے آج کا جلسہ ہوا، 18 سے 28 سال کا کوئی نوجوان آپ کو دکھا جسے جنرل زی کہتے ہیں آپ، جنہوں نے بنگلہ دیش میں اور نیپال میں اپنا تخت الٹ دیا. تو زبان کے بعد نا انصافی کوئی بھی نہیں ہے. تو کریں گے کیا؟ مستقبل کا اردو کے مستقبل ایک سوالیہ نشان ہے. اب اس سوالیہ نشان کو مٹانے، حذف کرنے اور پھر تحریک کے اٹھانے والا کا انتظار رہے گا اردو زبان کو. اردو زبان رہے گی، وہ اس کا اختتام نہیں ہوتا. آپ ختم ہو جائیں گے، آپ کی نسل ختم ہو جائے گی. اب خاص بات دیکھیے، بی جے پی کی حکومت نے اردو کا صفائی جو پہلی بار قانون سازی کی، فوجداری اور دیوانی مقدمات سے متعلق قانون، اس میں جو اردو کی اصطلاحیں فوجداری اور دیوانی کی، ان تمام اصطلاحات کو برخاست ختم کر دیا. خود وکلا اور ججز کو مشکل پیش آ رہی ہے کہ جو ہندی مترادف دیا گیا اردو کی اصطلاحات کا کیسے سمجھا جائے. تو یہ حالت ہے اردو کی. اب کر کیا سکتے ہیں؟ سوائے دعا کر سکتے ہیں اللہ سے، اللہ بھی اگر بخش دیں، قبول کریں، گناہوں کو بخش دیں، اردو زبان کی بقا کو پہ توجہ فرمائے، تو اردو کا سلسلہ جاری رہ سکتا ہے. زندہ دلان حیدرآباد کی سالانہ تقریبات 2 دن منائی جا رہی ہیں، 7 اور 8 دسمبر کو. اور حسب روایت قدیم پہلا دن جو ہوتا ہے وہ نثر کا ہوتا ہے، دوسرے دن مشاعرہ ہوتا ہے. اور یہ دونوں تقریبات کل ہند پیمانے پہ گویا کہ منعقد کی جاتی ہیں. نثری اجلاس میں ایک خوبی ہے کہ ہم منتخب ان مزاح کو چنتے ہیں جو ان کے پاس مزاح ہوتا ہے، اور جلسوں میں وہ سنایا جائے مزاح تو خیخے ابلتے ہیں. اور لوگ جیسے شعر کو سنتے ہیں اسی طرح مطالبہ کرتے ہیں مقرر ارشاد کا. تو نثر کے جملے مقرر ارشاد پر نثر کے جملے ادا ہوتے ہیں. تو یہ جو خوبی ہے یہ آپ ہندوستان اور پاکستان کہیں نہیں دیکھیں گے. ہمارا ادارہ پہلا ادارہ ہے جس نے نثر کو ترجیح دی، اور نثر کے جو لکھنے والے ہیں ان میں بڑا اعتماد اس کی وجہ سے پیدا ہوا. اس کے علاوہ مشاعرہ جو ہوتا ہے اس میں ظاہر ہے کہ ہندوستان بھر کے جو اہم تنظیم نگار شاعر ہیں ان کو یکجا کیا جاتا ہے. اور اب آج کل تو بغیر ٹکٹ جو ہے یہ مشاعرہ منعقد ہوتا ہے اور بڑی کامیابی کے ساتھ. تو میں چاہتا ہوں کہ حیدرآباد کے لوگ اس میں شریک ہوں. کل یعنی کہ 8 دسمبر کو شام 6 بجے رویندر بھارتی میں مشاعرہ منعقد ہوگا. آپ سب کو دعوت ہے کہ اس میں ضرور شریک ہوں. بہت شکریہ. بلکہ سارے ہندوستان میں تندو مزاح کی سرپرستی کرتے ہیں، اور حیدرآباد میں انہی کی سرپرستی کی وجہ سے تندو مزاح حیدرآباد میں پھلا پھولا بڑا. اور وہ شگوفہ کو مسلسل 58 سال سے وہ شگوفہ کو شائع کر رہے ہیں.
किसी रिसाले को, वो भी तंज़ो मिज़ाज के एक रिसाले को 58 साल मुसलसल शाये करना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन वो मुश्किल काम वो बड़े हुस्न खूबी से अंजाम देते हैं। मैं उन्हें 58 साल मुकम्मल होने पर मुबारकबाद देता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि सिलसिला इस खुसूसी रिपोर्ट को हमारे खुसूसी नुमाइंदे सैयद जावेद अली ने आप तक पहुंचाया। अब एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज़ मोहम्मद महमूद अजहर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज।